पे गड़ी हैं और उसका कुछ अंदाजा आपको भारतीय मीडिया का जायजा लेने से हो जाता है कि जहां हर रोज पाकिस्तान के खिलाफ मैदान जंग सजता है, हर रोज जो है पाकिस्तान को धमकियां दी जाती हैं और हर रोज पाकिस्तान पर इल्जामात की बौछार होती है और खाकम बदहन इसे खत्म करने की बात की जाती है। Doesn't Pakistan have a reason to be worried? Thought of as an embarrassment or he's put India on the spot? भारतीय न्यूज चैनल ये सब कुछ यूं ही नहीं कर रहे हैं। यही नहीं, पाकिस्तान पर दबाव बढ़ाने के लिए अब भारत ने आजाद जम्मू कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान पर हक जताना शुरू कर दिया है। ताज़ा तरीन पेशरफ्त में भारतीय कौमी सलामती के जो मुशीर हैं अजीत देवल साहब, उन्होंने सरकारी टेलीविजन दूरदर्शन को हिदायत दी है कि मौसम की खबरों में आजाद कश्मीर के दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद, सरहदी शहर मीरपुर और गिलगित को भी शामिल किया जाए। भारत के कई निजी चैनल भी जो है वो दूरदर्शन की तलकीद कर रहे हैं। ये वाज़ेह इशारा है इस बात का कि भारत जो है मामलात को किस तरफ धकेल रहा है। अहम सवाल अब यह है कि भारत की गैर रिवायती हिकमत अमली और मुहिम जोई के जवाब में पाकिस्तान की जो रिवायती सफारतकारी है वो कारगर हो सकती है नहीं। मकबूजा कश्मीर में भारत के जारहाना इक़दामात के मुकाबले में क्या हमारा रद्द-ए-अमल जो है अब तक वो कमजोर रहा है? क्या हम भारत पर अब तक कोई दबाव डाल सके या खुद अपने बयानात और तकारीर सुनकर और सुनाकर जो है खुशो मुतमईन हो जाते हैं? क्या वक्त गुजरने के साथ साथ जो है मकबूजा कश्मीर पर भारत की गिरफ्त जो है मजबूत हो रही है? और पाकिस्तान के पास सबसे बड़ा सवाल ये कि और क्या रास्ते हैं कि जिन पर हम अमल कर सकते हैं? रिवायती सफारतकारी तो होती रहेगी। आज हम इन्हीं अहम सवालात पर बात करें कि भारत की हिकमत अमली पे तो हम बात करते रहते हैं, कुछ आज अपने ऊपर शुरू तनकीद करके देखते हैं कि हमारा क्या रवैया है कि जब भारत इतना ज्यादा हम देखते हैं कि खुदसरी में मुब्तला है, मुहिम जोई कर रहा है, हमारा मीडिया, हमारे सियासतदान, हमारी सियासी जमातें, इनका क्या रद्द अमल है? क्या हम इस पूरी कहते हैं ना इस मसले पे बात भी करते हैं? हमारे नेशनल डिस्कोर्स का हिस्सा है भी कि नहीं? जी देखिए, हमारे नेशनल डिस्कोर्स का ये ओकेजनल हिस्सा बनता है जब कोई डेवलपमेंट ऐसी होती है जिससे जो हमारी मरकूज हो जाए पॉलिसी से। वरना आप देख लीजिए 5 अगस्त के बाद से जो आखिरी बड़ा इवेंट हुआ था वो जब प्राइम मिनिस्टर ने यूएन में तकरीर की थी, तो हमारा अपना ख्याल ये था कि ये स्टार्ट पॉइंट होगा और पाकिस्तान के इसके ऊपर बिल्ड करता रहेगा और बिल्ड करेगा मुख्तलिफ किस्म के जो प्रेशर जिसकी आप बात कर रहे थे। लेकिन बदकिस्मती ये है कि पाकिस्तान में हम अभी तक शायद इस खतरे से सही तरीके से हम समझ ही नहीं सके हैं, क्योंकि मैं आज से नहीं काफी अरसे से मैं ये बात कर रहा हूँ कि भारत इस जो मकबूजा कश्मीर है इसको हजम करने के बाद उसकी नजरें आगे गड़ी हुई हैं गिलगित बल्तिस्तान और उसके बाद फिर हमारा आजाद कश्मीर जम्मू कश्मीर का हिस्सा है उसको भी हड़प करेगा और पिछली स्टेज पे जब वो दरिया जेलों पर आकर बैठ जाएगा तो पाकिस्तान की अब हालत देखिए क्या हो। मैं बार बार ये कहता हूँ कि मैं ये सोचना ये चाहिए कि भारत को कश्मीर दिया क्यों गया था। जब तक हम इस बात पे गौर नहीं करेंगे हमें समझ नहीं आएगी। और फिर गौर ये करना चाहिए कि अगर उस वक्त जो हमारे लश्कर थे या हमारे जो पठान भाई थे या हमारे जो कश्मीरी भाई थे ये हिम्मत ना करते गिलगित बल्तिस्तान को और ये जो आजाद जम्मू कश्मीर का खिता है इसको आजाद ना करवा लेते तो आप अंदाजा कीजिए पाकिस्तान कहाँ पे खड़ा होता है, पाकिस्तान की दरिया कहाँ पे होते हैं, पाकिस्तान की बाकी सब कुछ कहाँ पे खड़ा होता है। तो बदकिस्मती ये है कि हम इस खतरे को सही तरीके से भांप सकेंगे। ना ही हमने कभी जो उनकी जहनीत है उसको समझने की कोशिश की है, ना ही हम उनका लॉन्ग टर्म जो थिंकिंग है उसको हम सोच रहे हैं, ना उसको हम काउंटर करने की कोशिश कर रहे हैं। हमारे पास आ जाके सिवाय इसके यूएन में तकरीर कर दी या कभी हमारे वज़ीर ख़ारिजा एक आध दफ़ा बोल पड़े, इसके अलावा अगर आपको देखिए तो मजबूत हिकमत अमली सामने नहीं आई। हमें कहा यह जाता है कि पाकिस्तान इकोनॉमिकली कमजोर है। इकोनॉमिकली कमजोर तो मेरे ख्याल तालिबान से और कोई ज्यादा नहीं था, नहीं कोई इकोनॉमिकली कमजोर अगर आप देखना चाहते हैं तो फिर आप दुनिया के वेनेजुएला को देख लीजिए क्या हालत है उसकी, आप क्यूबा को देख लीजिए। दूसरा हमें कहा यह जाता है कि हमें इसको बैक बर्नर पर डाल देना चाहिए। हमें समझ नहीं आ रही कि ये टाइम सेंसिटिव है, जितना हम भारत को ज्यादा टाइम देंगे वो उतना ही भारत से उसकी गिरफ्त जो है मकबूजा कश्मीर पर और मजबूत हो जाएगी। अच्छा, मैं चाहूंगा कि यही सवाल हम आते हैं कि जो भारत रेशा दवानियां कर रहे हैं और जो कुछ उसके अज़ाइम उस पर बात करते हैं, पहले जरा कुछ अपने ऊपर नईम खालिद लोधी साहब जो शुरू में बात हुई थी कि हम अपने ऊपर कुछ तनकीद करके देखते हैं कि हमारे कौमी बयानिए में हमें भारत इतना नजर नहीं आता। भारत की फोकस जो उनका मीडिया हो, सियासी जमातें, हुकूमत हो, पाकिस्तान दुश्मनी में बिल्कुल वो फोकस्ड हैं, इधर उधर नहीं होती, जबकि हमारे जो है मतलब है बॉल से नजर हट जाती है और इसीलिए अक्सर हम देखते हैं कि विकेटों में बॉल आ भी रही है। क्या वजह है कि छोटे छोटे सियासी मफादात पे की वजह से हम बिल्कुल यरगमाल हो गए हैं? जी मेरा ख्याल ये है कि जिस तरीके से मीडिया का तो ये है ना कि वो तो ये देखता है कि क्या चीज ज्यादा बिकती है और फिर मीडिया में एक रिस्पॉन्सिबिलिटी भी होनी चाहिए कि चीज कोई बिके या ना बिके उसकी अहमियत के लिहाज से
اس کو ہائی لائٹ کرنا چاہیے. ابھی آپ دیکھیے کہ 2-3 ہفتے پہلے سے وزیرستان میں 2-3 واقعات پیش آئے, پھر بلوچستان میں جو کل کا واقعہ ہے وہ پیش آیا. روزانہ کی بنیاد پر یہ ہاٹ رکھی جاتی ہے ایل او سی, اور جب تک کہ آئی ایس پی آر کا کوئی بیان نہ آ جائے, وہ بھی بس ایک دفعہ اس کو دہرا دیا جاتا ہے کہ جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ یہ بمباری ہوئی اور اتنے لوگ شہید ہو گئے. اس کے علاوہ کچھ خود سے اس کے اوپر کوئی کام نہیں کرتے, کوئی بنیاد نہیں بناتے. جیسے ابھی یہ جو میجر صاحب نے بات کی ہے ہندوستان کے, اور بالکل ایک آپ سمجھے کہ اپنے اوپر خود بخود ایک ایف آئی آر کاٹ دی ہے, اس کو کس طریقے سے ہائی لائٹ ہونا چاہیے تھا, اور یہ جو بلوچستان والا واقعہ کیسے اس کو ساتھ ملانا چاہیے تھا. اور یہ ایک چیز جو بالکل ہمارے سامنے آپ بھی جانتے ہیں, آپ بھی جانتے ہیں کہ جو کچھ مودی نے کہا اپنے الیکشن کے دوران, جس کو ہم سمجھتے رہے الیکشن ریٹورک ہے, اس کے بعد بھی پھر جو وہ کہتا رہا کہ ہم یہ کریں گے, اور آخر میں ابھی آپ کو پتا ہے کل کی بات ہے کہ ان کا جو نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر ہے اس نے ایک اجلاس بلایا جس میں یہ تمام چیفز گئے ہیں ایئر فورس کے, آرمی کے. یہ وہ خبریں ہیں جو سامنے لانی چاہیے تاکہ پتہ چلے کہ ادھر ہو کیا رہا ہے. یہ جو آپ نے بڑا اہم بتایا کہ جی ہم لوگ ہمارا میڈیا جو ہے مطلب بتانا پسند نہیں کرتا, کیا وجہ ہے؟ میں چاہوں گا آپ اس پہ روشنی ڈالیں, پھر میں چلتا ہوں قمر چیمہ صاحب کی طرف. کیا وجہ ہے, کیوں نہیں ہمارے یہاں جو ہے, یہ نہیں کہ جب ایسے آپ جیسے ذہن بیٹھے ہوئے ہیں ہر لیول پہ, ہمارے فوج میں بھی ہیں, سول بیوروکریسی میں بھی ہیں, میڈیا میں بھی, کیوں ہم نہیں کر پا رہے؟ جی میرا خیال ہے کہ ایک تو ادراک کی کمی ہے میڈیا میں. میں یہ کہوں گا کہ جو میڈیا کو چلانے والے ہیں یا میڈیا کے جو اینکرز ہیں, ان میں جو اسٹریٹجک تھاٹ پروسیس ہے وہ لوگ کم ہیں. زیادہ تر 2 قسم کے لوگ زیادہ پائے جاتے ہیں. ایک تو وہ جو پولیٹیکل ریشہ دوانیوں میں بڑے ماہر ہیں, ان کو سب پتا ہے کہ آج چونکہ چودھری صاحب کی ان سے ملاقات ہوئی تو اس کا یہ مطلب ہے پنجاب میں کچھ ہونے والا ہے, آج وہ سندھ کے انہوں نے یہ کہا اور ہم نے یہ کہا, جس کا مطلب ہے کہ سندھ اور سینٹر کی آپس میں بنتی نہیں ہے. ان کو وہ بنیاد بناتے ہیں. ان کو چاہیے کہ ایسے لوگوں کو لے کر آئیں جنہوں نے کوئی ماسٹرز کیا ہو انٹرنیشنل ریلیشنز میں, جن کو پتا ہو کہ ملٹری اسٹریٹجی کیا ہوتی ہے, انہوں نے کوئی اس کے اوپر تحقیق کی ہو. ایسے لوگ جب تک میڈیا میں نہیں آئیں گے ان کو کیا پتا چلے گا میرے بھائی. نیشنل ایشوز کے ساتھ الائن ہونا بہت ضروری. بڑا اہم آپ نے نقطہ اٹھایا قمر چیمہ صاحب. بھارتی میڈیا کے اوپر تو بلکہ ہم دیکھتے ہی رہتے ہیں, بلکہ آپ خود اس پروگرام میں تھے جس کا بھی ذکر جو ہے نعیم خالد لودھی صاحب کر رہے ہیں, وہ جو ان کے میجر عجیب سا نام ہے آریہ ہیں, گورو آریہ صاحب, جس سے آپ کی بڑی زبردست بحث بھی ہوئی تھی. جی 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 تو میں چاہوں گا کہ اس سے پہلے میں آپ سے وہ سوال جواب کریں, میں وہ کلپ دیکھ لیں کہ وہ کس طرح سے اعتراف جرم کر رہے ہیں کہ بلوچستان میں جو کچھ ان کے عزائم ہیں, اور کس طرح سے وہ دہشت گردی کو وہ کہتے ہیں نا فخریہ بیان کرتے کہ ہم وہاں پہ اسپانسر کر رہے ہیں, سپورٹ کر رہے ہیں. جی دکھائیے گا. جو آپ لوگ بات کر رہے ہیں نا, جنرل صاحب نے بات کری بکتی کی, اس فون میں بکتی, مری, مینگل, کون سے سردار کا نمبر چاہیے مجھے بولو, میں دوں گا بلوچستان میں. جناب آپ نے دیکھا کہ ان کے فون میں, یہ تو ایک کہتے ہیں نا ریٹائرڈ میجر ہیں, ان کے جو سرونگ لوگ ہوں گے پتہ نہیں کس کس کے نمبر ہوں گے, کیا ہوں گے پتہ نہیں, وہ بلف کر رہے ہیں ہم لوگوں کو. تو یہ مجھے تو چیمہ صاحب یہ بتائیے, میڈیا پہ تو پہلے بات کرتے ہیں کہ یہ اس طرح کا, یعنی کہ آپ کی آواز ہمیں سنائی نہیں دے رہی تھی, صرف ان کی آواز سنائی دے رہی تھی. کیا فائدہ ہوتا ہے ان کے ٹاک شوز میں جانے کا کہ وہ یک طرفہ بات ہوتی ہے اور گالم گلوچ ہوتی ہے, اور وہ آپ کا مائک آف کر کے اپنا مائک کی آواز جو ہے بلند کر لیتے ہیں. جی عامر زیاد صاحب آپ نے بڑا اچھا سوال کیا. اکثر پاکستانیوں کے ذہن میں یہ سوال ہوتا ہے. میں تقریباً بہت سارے انڈین ٹیلی ویژن چینلز پہ جاتا ہوں جو کہ انگلش بھی ہوتے ہیں اور ہندی بھی ہوتے ہیں, لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ تقریباً 70-80% چینلز میں ایسے نہیں ہوتا کہ کبھی آپ کی آواز کم کر دی جاتی ہے. میں نے آپ کو بہت ساری اور ویڈیوز بھی میری پڑھی ہوئی ہیں, شیئر بھی کی ہیں, جس میں میں بڑا انڈیپینڈنٹلی اپنا پرسپیکٹو دے رہا ہوں اور ایک حد تک اپنا موقف دے رہا ہوں. لیکن امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ اگر 1-2 چینلز ایسے ہیں تو آپ ادھر بھی ظاہری بات ہے وہ کبھی آواز کم کر دیتے ہیں, اس میں یہ بالکل بات سچی ہے. لیکن میں جو امپورٹنٹ چیز آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ ان کا ڈسکورس چیک کریں. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ ان کا جو انگلش میڈیم میڈیا ہے وہ اس کی بہت بڑی ہیڈ لائنز بناتا ہے گلوبلی. پاکستان میں انگلش میڈیا ہے ہی نہیں ہے. ایک آدھا پی ٹی وی چینل ہے. آپ کو پتا ہے کہ جو اسلام آباد میں ڈپلومیٹس بیٹھے ہیں وہ بھی کہتے ہیں کہ جب پاکستان انڈیا کی ایل او سی پہ ٹینشنز ہوتی ہیں تو ہم انڈین میڈیا واچ کرتے ہیں کہ وہاں سے ہمیں پتا چلتا ہے کہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان کیا ہو رہا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جیسے میں نے کہا کہ ہر ٹی وی پہ ایسے نہیں ہوتا, ہر چینل پہ ایسے نہیں ہوتا, موقع ملتا ہے. بلکہ ہر سنڈے کو ایک شو کرتے ہیں دوپہر کو 12 بجے جس میں ہم 2 منٹ کی ان انٹرپٹڈ ہمیں موقع ملتا ہے بات کرنے کا. سارا ٹائم ایسے نہیں ہوتا, لیکن ڈیفیکلٹ بھی ہوتا ہے,
ایٹ ٹائمز اچھا وہ جو ہمارا تجزیہ ہم نے جو فالو کیا ان کے انگریزی چینل ہوں ہندی چینل ہوں اس میں جو اوور ویلمنگ یعنی کہ غالب ٹرینڈ ہے رجحان ہے وہ تو یہی ہے کہ پاکستان کے خلاف مغلظات جو ان کے دل میں آتے ہیں الزامات لگاتے ہیں جھوٹ بولتے ہیں توڑنے کی بات کرتے دھمکاتے ہیں اس میں یقیناً ہمیں بھی 2-4 منٹ دے دیتے ہوں گے بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ لیکن اس سے جو اہم نقطہ ہے غلام مصطفیٰ صاحب یہ جو ان کے ریٹائرڈ میجر کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس پتہ نہیں کس کس کے نمبر ہیں اور وہ اسی اس میں پروگرام میں کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جی ہم جب چاہیں جو ہے بلوچستان کو الگ کر دیں اور ہم پتہ نہیں کیا کر دیں گے فلاں کر دیں گے یہ کس طرح کا ان کا ہے اس کو کس طرح سے آپ اینالائز کرتے ہیں